قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم النكاح من سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني او كما قال عليه الصلاه والسلام اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد پاک ہے کہ نکاح میری سنت ہے, جو اس سنت سے منہ موڑا وہ اپنی سے نہیں ہوا. اور قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا بھی فرمان ہے وَأَنْكِحُوا الْأَيَّامَ مِنْكُمْ وَالصَّالِحِينَ مِنْ عِبَادِكُمْ, یعنی نکاح کر دو ان کا جو تمہیں بے نکاح ہو. تو اللہ کے حکم کے مطابق اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق یہ نکاح واجب بھی ہے, سنت بھی ہے, مستحب بھی ہے. اس کے کئی قسمیں ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور اللہ کے فرمان کے مطابق نکاح جو کیا جاتا ہے تو خانقاہ چشتیہ الیاسیہ کے زیر اہتمام وہاں کے خدامین, سفر کے مہینے میں 5 نکاح ہوا, جو شہر کے معزز حضرات اس میں تعاون کیے. 5 غریب بیوہ یتیم لڑکیوں کا ان کا نکاح ہوا, اور ابھی اس مہینے میں آپ لوگوں کے سامنے 8 غریب یتیم بچیوں کا نکاح ہوا, جس میں شہر عزیز کے معزز مخیر حضرات نے دل کھول کر تعاون کیا اور ہم لوگوں نے محنت کی. یہ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو اسی طریقے سے محنت کرنے کی اور مخیر حضرات کو تعاون کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اور ان جو 8 لوگوں کا نکاح ہوا ہے ان کے بارے میں ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ ان کا تا عمر ان کا جوڑا سلامت رہے, اور یہ مذہب اسلام پر قائم رہتے ہوئے, دین پر قائم رہتے ہوئے, دین اسلام پر اپنی زندگی گزارتے ہوئے ان کی عمر میں اللہ برکت دے اور ان کو ترقی دے, اور یہ دین پر چلتے ہوئے اپنی عمر تمام کریں, اور ان کا جوڑا تا حیات اللہ ان کو سلامت رکھے, دائم قائم رکھے. اور مخیر حضرات کا اسی طریقے سے تعاون رہا تو انشاءاللہ یہ پروگرام ہر سال جاری رہے گا. ایسا ہمارا جذبہ ہے اور ہم یہ جذبے کے تحت کر رہے ہیں. کوئی ہمارا دکھاوا, نام نمود کوئی اس کے واسطے ہم نہیں کر رہے ہیں کہ شہر میں ہمارا نام ہو. ہمارا کیوں نام, ہم تو خادم ہیں. مخیر حضرات جو تعاون کرتے ہیں ان کے لیے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ ان کے کاروبار میں رزق میں برکت عطا فرمائے, ترقی عطا فرمائے, اللہ ان کے درجات کو بلندی عطا کرے. بس یہی آپ لوگوں سے یہ اتنا کہنا تھا. 8 اجتماعی نکاح آج 22 فروری خانقاہ چشتیہ الیاسیہ احمد پوری کے زیر اہتمام منعقد کیا گیا, جس میں مالیگاؤں شہر کے تمام اراکین نے اس میں حصہ لیا اور بڑھ چڑھ کر حصہ لیا, اور یہ پروگرام انجام تک پہنچ گیا. اور ہم چاہتے ہیں کہ مالیگاؤں شہر میں تمام ادارے, کلب اور ادارے کے جو لوگ ہیں یہ ایسے کام کرتے رہیں, جو مالیگاؤں شہر میں اس کی سب سے ضرورت ہے. غریب لوگوں کا شہر ہے مالیگاؤں, اس شہر میں یہ کام بہت زیادہ طریقے سے ہونا چاہیے جو نئے لوگ کرتے ہیں. ہم ایسا چاہتے ہیں خانقاہ والے کہ یہ کام ہر ادارے, ہر کلب والے, شہر کے ہر ذمہ دار اپنے ذمہ داری نبھانے کے لیے غریب یتیم بچیوں کے نکاح کرانے کی ذمہ داری اٹھائیں, مطلب اس کو انجام دیں, وہاں تک پہنچائیں. مالیگاؤں مصطفیٰ بھنگار بازار, ڈائمنڈ کارپیٹ ہول سیل ریٹ میں کارپیٹ دیا جاتا ہے, ہر قسم کا یہاں پر کارپیٹ دیا جاتا ہے. ہمارا پتہ یاد رکھے, مالیگاؤں مصطفیٰ بھنگار بازار, ڈائمنڈ کارپیٹ ہول سیل ریٹ میں دیا جاتا ہے.